अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की स्पेशल कोरोना ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत में आपका खैर मकदम करते हैं। मैं आपके साथ मनाज़िर हुसैन और आज इस ट्रांसमिशन में मेरा साथ दे रहे हैं इम्तियाज़ गुल साहब। इनके साथ भी हम बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और मजमूई तौर पर आज हम जो डिस्कस करेंगे वो मुल्क भर में मजमूई कोरोना वायरस के केसेज की मुसद्दक़ा तादाद है जो 27,474 से जायद हो चुकी है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 1,637 केसेज का इजाफा हुआ है। हुकूमत कोरोना वायरस के खिलाफ बरसरे पैकार है। माशी चैलेंज भी दरपेश हैं और इसके अलावा आम आदमी का मयार जिंदगी बुलंद करने और उसे भूख और अफलास से निजात दिलाने का चैलेंज भी दरपेश है। एक तरफ माशी पहिए को रमा दमा करना है और दूसरी तरफ एक चैलेंज दरपेश है कि जो एहतियाती इक़दाम हमें सजेस्ट किए गए हैं, जो SOPs हमारे लिए डेवलप की गई हैं, उनको पूरी तरह से जो है वो नाफिजुल अमल बनाया जाना चाहिए और बनाना भी पड़ेगा। जबकि साथ ही साथ हम अगर इस पर बात करें तो इसके लिए एक चेक एंड बैलेंस भी वज़ा करना होगा। माहिरीन ये कहते हुए नजर आएंगे। गुल साहब, आप क्या कहेंगे? जी बिलाशुबा, आज मुल्क भर में कोई जिसको कहते हैं जुज़वी तौर पे लॉकडाउन को ख़त्म किया गया है। कुछ SOPs के साथ यानी उमूमी हिदायत जारी की गई हैं तकरीबन तमाम सूबों में। उसमें कुछ इख्तलाफात भी हैं। कराची से कुछ खबरें आ रही थी, ताजरों की एहतजाज भी कर रहे थे, लेकिन वैसे तो मजमूई हुकूमत की ये कोशिश है कि किस तरीके से मईशत का पहिया चले, इसलिए कि बेशुमार लोग हैं, कई करोड़ों की तादाद में वो लोग हैं जो कि गुज़श्ता तकरीबन 2 महीने से कारोबार नहीं कर पा रहे हैं। उसमें दिहाड़ीदार भी हैं, खोखे चलाने वाले भी हैं, रेडी चलाने वाले भी हैं और मेरा ख्याल है फैक्ट्रियों का और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का छोटा फर्द से लेकर एक बड़े फर्द तक एक बड़ा बिजनेसमैन जो है वो बराह रास्त मुतासिर हो रहा है इस लैक ऑफ एक्टिविटी की बुनियाद पर। और अब जो है वो हुकूमत को सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जो मुख्तलिफ ममालिक की इनके एडवांस्ड इकॉनमीज हैं उनको भी अब अपने इस लॉकडाउन के फैसले पर नजरसानी करना पड़ रही है और इस लॉकडाउन को अब स्मार्ट लॉकडाउन में कन्वर्ट किया जा रहा है। जी बिलाशुबा, उसमें तो आपने देखा होगा कि जर्मनी, फ्रांस, स्वीडन, न्यूजीलैंड में तो उन्होंने बिल्कुल ऐलान कर दिया था कि हमारे पास अब कोई ताज़ा कोविड या कोरोना का केस नहीं है। कनाडा, अमेरिका में भी आपको मालूम है वो बहस चल रही है। लेकिन वैसे तो मजमूई जितनी बड़ी बड़ी मईशतें हैं वो भी जुज़वी तौर पे अब ये पाबंदियां नरम कर रही हैं, इसलिए कि उन्हें ये लग रहा है, बल्कि बरतानिया के जो उनका मरकजी बैंक है उसके गवर्नर ने ये कहा है कि बरतानिया को गुज़श्ता 200 बरसों के दौरान इस नौयत की कसाद बाजारी या रिसेशन का सामना नहीं करना पड़ा है, जिसका ये मतलब है कि वहाँ पे मुआशरती तमाम मुआशरे के लिए इक्तिसादी मुश्किलात में आइंदा 2-3 महीनों में खासा इजाफा होगा। अगर अभी मिसाल के तौर पे ये लॉकडाउन ख़त्म भी कर देते हैं, पाबंदियाँ बहुत कम भी कर देते हैं, तो ये 2 से 3 महीने में जो नुकसानात हुए हैं इसको रिकवर करने में मुआशरे को काफ़ी वक्त लगेगा। राइट। साबिक सफ़ीर हैं अफगानिस्तान के आसिफ दुर्रानी साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है और इनायत काकड़ साहब हैं हमारे साथ। आप अफगान सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, इनके साथ हम गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम आसिफ दुर्रानी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपका। इम्तियाज़ गुल साहब और मैं मनाज़िर हुसैन इस ट्रांसमिशन में आपका खैर मकदम करते हैं। आसिफ साहब, आपसे जानना ये चाहेंगे कि अफगानिस्तान की सूरत हाल को अगर हम मद्देनजर रखें और फिर उसके बाद जो है एक ह्यूमन फ्लो जो है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है, अगर हम उसकी बात करें, बॉर्डर की सूरत हाल पर हम बात करें, क्वारंटाइन सेंटर्स बनाए गए हैं लेकिन इसके बावजूद वक्तन फवक्तन तिजारत के लिए भी और लोगों के आने जाने के लिए भी बॉर्डर का खोला जाना पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से जज्बा खैर सगाली के तहत किस तरह से आप देख रहे हैं और जो इंतजामात किए गए हैं पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से भी और अफगानिस्तान की हुकूमत की जानिब से, बोथ साइड्स जो मैनेजमेंट है उससे आप मुतमईन हैं? अंडर द सर्कमस्टांसेस ये अहम कदम है क्योंकि पाकिस्तान अफगानिस्तान का बॉर्डर का बंद होने का मतलब ये है कि ट्रेड का जो है वो तासुर पैदा होता है जिससे अफगानिस्तान में बड़ी मुश्किलात पैदा होती हैं खुसूसन, लेकिन पाकिस्तान भी मुतासर होता है। तो इसलिए ये इसको सिलेक्टिव बेसिस पे खोलना ज़रूरी है और इसमें वजह भी यही है कि वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार की गई हैं ताकि कोरोना वायरस का खतरे को भी पेश नज़र रखते हुए जो है एहतियात की जाए और लेकिन इसके साथ ही ट्रेड का फ्लो भी होना चाहिए। और मैं तो इसमें एक कदम आगे जाऊंगा कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान में कोरोना वायरस के सिलसिले में जितनी भी तल मकदूर जो मदद कर सकते हैं वो करनी चाहिए, चाहे हमें टीम ऑफ डॉक्टर्स भेजना पड़े, नर्सेज या मेडिसिन भेजना पड़े। जी
اچھا یہ بتائیے آصف صاحب، امریکہ کے خصوصی ایلچی زلمے خلیلزاد 1 سال سے زیادہ ہو گیا، 1.25 سال وہ اپنی امن کوششوں میں مصروف ہیں، اور اس وقت جبکہ اس خطے میں کورونا کی وبا بڑے زوروں پہ ہے، آپ بھارت دیکھ لیں، خود افغانستان دیکھ لیں، پاکستان میں بھی یہاں پہ متاثرین کی تعداد 27,000 سے زیادہ ہو چکی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس برے حالات کے باوجود زلمے خلیلزاد کا پاکستان آنا، پھر یہاں سے وہ بھارت گئے ہیں، یہ کس چیز کی غمازی کرتا ہے؟ جو 29 فروری کو ایگریمنٹ سائن ہوا دوحہ میں طالبان اور امریکہ کے درمیان، یہ اس میں اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ مشکلات پیش آئی ہیں، خاص کر جو طالبان جو رہائی ہے اس میں 5,000 طالبان اور 1,000 جو ہے وہ افغان جو سے حکومت سے تعلق رکھنے والے اہلکار تھے، ان کی آزادی کا معاملہ ہے۔ اشرف غنی صاحب نے یہ محسوس کیا کہ چونکہ وہ ڈیل کا حصہ نہیں تھے دوحہ ایگریمنٹ میں، لہٰذا ان پہ یہ لازم نہیں ہے کہ وہ اس ایگریمنٹ کو رفع کریں یا پورا کریں، لیکن میرے خیال میں یہ ایسا نہیں ہے، اور اس میں جو خلیلزاد کا جو کوشش یہی ہے کہ وہ اشرف غنی گورنمنٹ کو اس طرف لائیں، اور اس سلسلے میں آلریڈی آپ نے دیکھا ہوگا انہوں نے کچھ پیونیٹیو ایکشن بھی لیے ہیں، جس میں $1 بلین ایک کٹ آف ہے فار دا ایئر، اور پھر اگر یہ ایسے نہیں چلے گا تو وہ آئندہ بھی وہ کٹ آف کریں گے ایک کو، تو یہ ان کی انڈیا میں جانے کا بھی یہی ہے کہ اس میں انڈینز کا اشرف غنی اور عبداللہ کی جو اثر ہے اس کو یوز کیا جائے، اور تاکہ وہ بھی اس کو معاملات کو زیادہ ڈیلے نہ کریں، اور انٹرا افغان ڈائلاگ جو ہے وہ جو ہے ایک کسی ڈگر پہ آ سکے۔ اس وقت تو انٹرا افغان ڈائلاگ بالکل معطل ہے ہی نہیں، حالانکہ ٹیکنیکلی اس کو 10 مارچ کو شروع ہو جانا چاہیے تھا۔ لیکن اس سے ایک بنیادی شرط آصف صاحب یہ تھی اس معاہدے کی کہ افغان حکومت 5,000 طالبان قیدیوں کو رہا کرے گی، اور طالبان 1,000 سرکاری فوجیوں کو، پولیس والوں کو رہا کریں گے۔ اب تک طالبان کے صرف 933 قیدی رہا کیے گئے ہیں، جبکہ اسی طرح افغان طالبان نے بھی چند سو افغان فوجیوں کو رہا کیا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بنیادی نقطہ ہے جو کہ اب بہت بڑی رکاوٹ بن گیا ہے بین الافغان مذاکرات کی راہ میں؟ جی میں نے اس کا پہلے ہی اشارہ کیا تھا کہ یہ جو ڈیلے ہوا ہے اس کی وجہ یہی ہے، اور یقیناً اس میں جو انٹرا افغان ڈائلاگ میں تعطل ہے اسی وجہ سے، کیونکہ اشرف غنی گورنمنٹ کو 5,000 طالبان کو 10 مارچ تک رہا کرنا تھا، اور طالبان نے 1,000 جو ہے گورنمنٹ آفیشلز کو رہا کرنا تھا، اس کو انہوں نے پورا نہیں کیا۔ اب یہی، اور یہ یوں لگ رہا ہے کہ یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کی جا رہی ہیں، اس کا کوئی ہدف کو زیادہ آئے گا نہیں، کیونکہ اس سے امریکہ بھی ایمبیرس ہو رہا ہے، اور امریکہ اس ملک سے، افغانستان سے جانا چاہتا ہے، تو انہوں نے آلریڈی جو ہے اپنے جو کمٹمنٹ ہے جو 135 دن میں انہوں نے 8,600 لیول پہ اپنے ٹروپس کو لانا تھا، تو اس کی طرف وہ انہوں نے خاصی پیش قدمی کی ہے، بلکہ رپورٹس یہ ہیں کہ وہ آلریڈی یہ ہدف حاصل کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اپنے جو اکوپمنٹ وغیرہ ہیں اس کو واپس لے جانے کے لیے پیک اپ کرنے کی جو ہے اس وقت مراحل سے گزر رہے ہیں، تو یہ ایک صورتحال ایسی ہے جس میں اس وقت ایک طرح کا وہ ہے جیم آ چکا ہے اور تعطل کا شکار ہے۔ تو زلمے خلیلزاد صاحب جو پاکستان بھی اسی سلسلے میں آئے کہ طالبان پہ ہم اپنا سورس استعمال کریں، اور وہاں پہ انڈیا کے ساتھ وہ یوز کر رہے ہیں اس کو تاکہ اشرف غنی پہ جو کر سکیں۔ ایک طرح سے آصف صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ چونکہ زلمے خلیلزاد کی بات کی، انہوں نے ابھی بھارت کے ہندو نامی اخبار کے ساتھ ایک انٹرویو میں بڑے واضح طور پہ کہا ہے کہ افغانستان میں بھارت کا بڑا اہم کردار ہے، اور انہیں بڑی خوشی ہوگی اگر طالبان اور بھارت کے درمیان بھی امن پروسیس کے حوالے سے براہ راست مذاکرات، بات چیت شروع ہو سکے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک لمحہ فکریہ ہونا چاہیے پاکستان کے لیے؟ میرے خیال میں نہیں، کیونکہ اگر آپ میں یاد دلا دوں، خود طالبان اسپوکس پرسن نے بھی یہ کہا ہے 2 ماہ پہلے کہ وہ انڈیا کے ساتھ جو ہے ان کا کوئی جھگڑا نہیں، وہ ان کے ساتھ تعلقات
काम करना चाहते हैं। ये तो इंडिया है जिसने एक नेगेटिव रवैया इख्तियार किया हुआ था तालिबान के सिलसिले में। हमें इसलिए नहीं घबराना चाहिए कि हमने तो अफगानिस्तान के अंदर अमन और स्टेबिलिटी के लिए हमने कोशिश की है, क्योंकि अफगानिस्तान का अमन हमारे लिए बहुत मुहिम है, बहुत अहम है। इंडिया अलबत्ता इसको अफगानिस्तान में बदअमनी जो है उसको वो की आड़ में और उसको का फायदा उठाते हुए इंडिया ने अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया है। तो इस सिलसिले में इंडिया को ये गौर करना पड़ेगा कि वो तालिबान से अलहदा रह के अपने आप को इनफैक्ट अलहदा कर लेंगे। तो मैं इस मामले में मुझे कोई कंसर्न नहीं कि तालिबान के साथ इंडिया के ताल्लुकात हों या ना हो। हमारे नज़दीक अफगानिस्तान में अमन जो है वो अहम है। जी बिल्कुल, हमारे नज़दीक अफगानिस्तान में जो है वो अमन होना चाहिए। आसिफ साहब, आप हमारे तरफ मौजूद रहिएगा। इनायतुल्लाह खान काकड़ साहब हमारे तरफ मौजूद हैं, आप सहाफ़ी भी हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं। काकड़ साहब, बहुत शुक्रिया। आपकी तरफ आना चाहूँगा। मईशत जो है, अगर हम इसकी मजमूई तौर पर बात करें, अफगानिस्तान की मईशत का हाल किसी से कोई ढका छुपा नहीं। उसके बाद कोरोना जैसा एक बड़ा चैलेंज जो है वो भी दरपेश हुआ, और फिर उसके बाद बैनुल अफ़गान जो मुज़ाकरात हैं उसकी सूरत हाल जो है वो भी सबके सामने है। तो इतने बड़े चैलेंजेस और अफगान हुकूमत और फिर मैनेजमेंट, क्या कमेंट करेंगे इस पर? देखिए, अफगानिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है और जिन चैलेंजेस का सामना अफगानिस्तान को करना पड़ रहा है, वो दो अहम चीज़ें हैं। एक तो अफगानिस्तान में जो बैनुल अक़वामी मुज़ाकरात का शुरू होना था वो अभी तक शुरू नहीं हो सका है कुछ अवामिल की वजह से, और वो सबसे जो बुनियादी आमिल है और जो बुनियादी वजह है इस ताख़ीर की, तो वो अशरफ गनी साहब का वो स्टैंड है कि उन्होंने जैसे कि अफगान तालिबान और अमेरिका के दरमियान माहिदे में तय हुआ था कि 10 मार्च तक 5000 कैदियों को तालिबान के रिहा करेंगे, वो उन्होंने रिहा नहीं किए। बावजूद इसके कि तालिबान के जो प्रिजनर्स कमीशन की एक टेक्निकल टीम थी वो भी उन्होंने काबुल बुलाया था, और वो काबुल में पहुंच चुकी थी वो टीम, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कैदी रिहा करने से इनकार कर दिया। और जब वो टीम काबुल से निकल गई तो उन्होंने 100 के हिसाब से अब तक कोई 900 या 1000 लोगों को तालिबान का रिहा कर दिया है। तो इस चीज़ में जो अफगान अमन अमल है, इस ताख़ीर ने उसके ऊपर एक मनफी असर डाला हुआ है, क्योंकि इसमें मजीद अफगानिस्तान के मसले के हल के सिलसिले में मजीद एक ताख़ीर आ सकती है और उसमें मसाइल और भी बिगड़ सकते हैं। और जैसा कि आप देखते हैं कि तालिबान ने मुख्तलिफ इलाकों में अफगानिस्तान के हुकूमती अफवाज के खिलाफ अपने हमलों में इजाफा कर दिया है, जिससे शदीद नुकसान दोनों जानिब को और आवाम को उठाने पड़ रहे हैं। और ऊपर से ये कोरोना की जो सूरत हाल है उसकी वजह से पूरे अफगानिस्तान में लॉकडाउन है और करंटीने की सूरत हाल है और रास्ते बंद है, मार्केटें और शहर बताइए कि एक और जो बड़ी मुश्किल हमें सामने नजर आ रही है वो हालिया है। हमने ये सुना कि तालिबान ने मुल्ला उमर जो इनके साथ का अमीरुल मोमिनीन थे, उनके साहबजादे मुल्ला याकूब को अब मिलिट्री ऑपरेशंस का इंचार्ज भी बना दिया है। अब खदशा ये जाहिर किया जा रहा था कि चूंकि तो पहले ही मुल्ला हिबतुल्लाह जो तालिबान के सरबराह हैं उनके नायब हैं, अब उनको मिलिट्री ऑपरेशंस का अगर इंचार्ज भी बना दिया गया है तो इससे वो सिग्नल क्या देना चाहते हैं अमेरिका को और काबुल हुकूमत को? देखिए, अगरचे इस हवाले से बाकायदा या तालिबान की तरफ से बाज़ाबिता तौर पर कोई ऐसा बयान सामने नहीं आया जिसमें इस बात की तायीद हो सके कि मौलवी याकूब को कमीशन का सरबराह बनाया गया है। लेकिन जो मीडिया में जो खबरें आ रही है वो ज़राए के हवाले से आ रही है और उसकी अभी तक कोई मुसद्दक़ा सूरत सामने नहीं आ सकी है। लेकिन बहरहाल अगर ये बात हकीकत हो और ये बात मुमकिन भी है तो उसमें तो ऐसा हो सकता है कि ये जो सेंट्रल मिलिट्री कमीशन की जो पोस्ट थी तालिबान की तहरीक में या अमारत में, ये काफ़ी अच्छे से खाली पड़ी हुई थी। तो जो उसके केयरटेकर थे वो सदर इब्राहिम साहब थे जो कि हेलमंद में है आजकल, और वो तालिबान के जो मिलिट्री ऑपरेशन है उनको लीड कर रहे हैं, उनको कमांड कर रहे हैं। तो यहाँ मरकज में कोई ऐसा आदमी नहीं था जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और तालिबान की जो सिविलियन क़यादत है उनके दरमियान राबिता-ए-कार का किरदार अदा कर सके। लिहाजा कुछ मसाइल में मुश्किलात पेश आ रही थी, कम्युनिकेशन में मुश्किलात पेश आ रही थी और अहकामात पहुँचाने में कुछ मुश्किलात पेश आ रही थी। तो मौलवी याकूब को इस कमीशन का उमूमी सरबराह या सेंट्रल जो कमीशन हेड है वो मुकर्रर करके
طالبان میں جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو سویلین لیڈرشپ ہے اس کے درمیان کمیونیکیشن کا ایک سینٹر قائم کیا، اور اس سے طالبان کے قائدین کے درمیان کمیونیکیشن میں آسانی رہے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ملا محمد عمر صاحب کی جو فیملی کی اگر آپ کو یاد ہو تو ان کے وفات کے حوالے سے اور اس اعلان کے حوالے سے ان پہ کچھ خدشات چلے آ رہے تھے، اور کچھ اطلاعات ایسی بھی تھیں کہ ان کو کچھ اس حوالے سے شکایات بھی ہیں اور کچھ ناراضگیاں بھی چل رہی ہیں۔ تو یہاں ان کو ملٹری کمیشن کا سربراہ نامزد کر کے ان کو ایک غیر متنازعہ ایک شخصیت دی گئی ہے، اور جو قیادت کی مین سٹریم ہے اس میں ان کی حیثیت کو مزید بڑھا دی گئی ہے۔ جی، ان کی حیثیت کو مزید بڑھا دیا گیا ہے۔ کاکڑ صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ آصف درانی صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا۔ کاکڑ صاحب کی گفتگو بھی آپ نے سنی، امتیاز گل صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، جو کوسچنز انہوں نے ریز کیے وہ بھی آپ نے سنے۔ پرامن اور مستحکم افغانستان کے حصول کے لیے جو افغان حکومت کا کردار ہے اس پہ آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ آپ کے خیال میں کن معاملات اور کن نکات کو مزید بہتر اور زیادہ کمپوز کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ گول جو ہے اس کو اچیو کیا جا سکے؟ میرے خیال میں تو یہ ہے کہ افغان حکومت پہ لازم آتا ہے کہ وہ بھی ملک میں جو ہے اسٹیبلٹی اور امن کے لیے کام کرے، رائٹ۔ اور اس وقت جو انہوں نے جو طالبان کی رہائی کے سلسلے میں جو موقف اپنایا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ ان کو جو ہے اس میں نرمی پیدا کرنی پڑے گی، اور ان طالبان کو جو کہ ایگریمنٹ امریکہ اور طالبان کے درمیان ہوا ہے اس کو پورا کرنا پڑے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی میرے خیال میں طالبان کو بھی ایشورنس دینے کی ضرورت ہے مختلف افغان گروپس کو اور افغان حکومت کو کہ وہ بھی جو ہے جنگ بندی کی طرف آئیں گے۔ فی الحال تو ان کی شرط یہی ہے کہ اگر جو ہے جب تک ان کے قیدی رہا نہیں ہوتے وہ اس پہ جنگ بندی پہ عمل نہیں کریں گے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ دونوں جانبین جو ہیں وہ گیو اینڈ ٹیک کی پالیسی کو اڈاپٹ کریں، کیونکہ سیاست کے اندر جو ہے اکاموڈیشن، فلیکسیبلٹی یہ بہت ضروری ہے۔ اگر موجودہ حالات میں پاکستان کا اب کیا کردار رہ گیا ہے؟ کیا پاکستان اب طالبان کو آپ جو گیو اینڈ ٹیک کی بات کر رہے ہیں اس پہ آمادہ کر سکتا ہے؟ دیکھیے، ایٹ لیسٹ پاکستان یہ اتنا ضرور کر سکتا ہے کہ طالبان جو ہیں وہ جو افغانستان کے اندر جو کمفرٹ لیول ہے مختلف گروپس کا وہ تو بڑھائیں، اس میں طالبان اپنی کلیئر پالیسی کا بتائیں خواتین کے بارے میں۔ ان کا یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ جو ہے وہ ملک میں اسلام کے مطابق خواتین کے حقوق کو تحفظ دیا جائے گا، یہ کہنا کافی نہیں۔ ان کو یہ بتانا ہوگا کہ آیا خواتین اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکتی ہیں، آیا وہ کام کر سکتی ہیں، اس پہ ان کو کلیئر ایک موقف اختیار کرنا ہوگا۔ اسی طرح طالبان کو ایک موقف اختیار کرنا ہوگا کہ جو افغانستان کی سوائل ہے وہ کسی تقریبی کارروائی کے لیے کسی جو گروپس ہیں القاعدہ یا داعش جیسے ان کے استعمال میں نہیں ہوگی، کہ نہ ان کو اجازت ہوگی۔ ایک بڑا کلیئر مینڈیٹ ان کو اپنے آپ کو ڈکلیئر کرنا پڑے گا۔ اسی طرح اشرف غنی صاحب کو بھی یہ احساس ہونا چاہیے کہ وہ اگر افغانستان میں امن چاہتے ہیں، لیکن اگر انہوں نے اپنے آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ انہوں نے ہر صورت میں اقتدار سنبھالنا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ الیکٹ ہو کے آئے ہیں، لیکن الیکشن کا مطلب اگر ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن ہے تو پھر اس انتخابات کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو یہ جو ہے ان کو خود فیصلہ کرنا ہوگا۔ پاکستان لیکن اس میں مداخلت نہیں کر سکتا، کیونکہ پاکستان جو ہے ایک چیز واضح کر سکتا ہے کہ جب جتنے بھی فیکشنز ہیں وہ آپس میں مل بیٹھ کے بات کریں گے تو ان کے فائدے ہوں گے۔ رائٹ۔ عنایت کاکڑ صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا۔ افغانستان کی حکومت کی اور پچھلے تقریباً اگر 8 سے 10 سال کے دورانیہ کا ایک قائرانہ جائزہ لیا جائے تو افغانستان کی حکومت کا جو بیہیویئر ہے، بالخصوص مذاکراتی جو رویہ ہے مختلف ممالک کے ساتھ، پاکستان کی بات کر لی جائے، امریکہ کی بات کر لی جائے، طالبان کے ساتھ بات کر لی جائے، تو مذاکرات کی میز پر وہ رویہ کچھ اور ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ صورتحال یکسر مختلف ہوتی ہے۔ کیا کہیں گے اس پر؟ آپ کی جو کانٹرڈکشن ہے آف بیہیویئر یہ کتنا افیکٹ کر رہا ہے سچویشن کو؟ دیکھیں، اصل میں جو افغانستان کی جو داخلی صورتحال ہے وہ ہمیشہ افغانستان کے ہر حکومت کے رویے کے اوپر اثر انداز ہوتی رہتی ہے۔ مثال کے طور پر کبھی اگر افغانستان کی حکومت پاکستان سے ایک دوستانہ تعلقات کی بات کرتی ہے
टेबल के ऊपर, लेकिन जब अफगानिस्तान में ये की सूरत सामने आ जाती है और जगह जगह पे हमले होने लगते हैं, तो अफगानिस्तान की हुकूमत ये ख्याल करने लगती है कि शायद इस एजिटेशन के पीछे और इस इंसर्जेंसी के पीछे शायद पाकिस्तान का हाथ हो, और फिर लाजमी तौर पर वो पाकिस्तान के खिलाफ वो बयानात जारी शुरू कर देती है। तो अफगानिस्तान की दाखिली सूरत हाल जब तक बेहतर नहीं होगी और अफगानिस्तान में अमन नहीं आएगा और अफगानिस्तान में तमाम ग्रुपों की एक नुमाइंदा हुकूमत तश्कील नहीं दी जाएगी, तो उस वक्त तक अफगानिस्तान के हुकूमत का रवैया वो दाखिली सूरत हाल की वजह से वो मुख्तलिफ ममालिक के साथ जारहाना होगा। लिहाजा जरूरत इस अमर की है जो तमाम ममालिक अफगानिस्तान के तजिए में जो दखील हैं और जो शामिल है और जिनके ऊपर मुख्तलिफ ग्रुप ममालिक का असर और रसूख है, उनको भी गौर करना चाहिए और उनको भी इन कोशिशों का साथ देना चाहिए। खुसूसन जो दोहा में 29 फरवरी को दोहा में जो तालिबान अमेरिका एग्रीमेंट हुआ है, इस एग्रीमेंट को बचाने के लिए तमाम ममालिक को तगदो करनी चाहिए और तालिबान को तरगीब दिलानी चाहिए ताकि वो अफगान अमन की तरफ बढ़े, और अफगानिस्तान की हुकूमत को ये तरगीब दिलानी चाहिए ताकि वो बैन अफगानी मज़ाक़ात का रास्ता हमवार करे और उसके जरिए अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला कर ले। राइट। इनायतुल्लाह काकर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे। आसिफ दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनके साथ भी हमारी गुफ्तगू चल रही थी। तो सर, मजमूई तौर पर आपसे जानना चाहूँगा कि जो आपकी बहसियत है, तज्ज़ियाकार बहसियत सहाफ़ी, एक ऑब्जर्वेशन है, वो क्या है कि अफगान हुकूमत से वो कहाँ पर लैग कर रही है? देखिए, उसमें 40 साल हो गए ये मुल्क का गुजर रहा है कॉन्फ्लिक्ट में से, उसकी वजह से बहुत सारे मसाइल हैं अंदरूनी तौर पे, उन मसाइल में अफगानिस्तान घिरा हुआ है। इस तरह जो भी वहाँ पे सदर बन जाता है फिर उस समय खुद को नागुज़ीर समझना शुरू कर देता है उस मुल्क के लिए, और उसी वजह से अब मौजूदा मसला भी पैदा हो गया है। अब ये एक आखिरी कोशिश लगता है ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब कर रहे हैं कि किस तरीके से तालिबान को भी और काबुल हुकूमत को भी आमादा किया जाए कि कुछ लोग कुछ दो की बुनियाद पे अब मामलात को आगे बढ़ाएं, और इसीलिए उन्होंने मैंने हिंदू अखबार में इंटरव्यू का जिक्र किया है ज़ल्मे खलीलज़ाद का, तो उसमें बड़े वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा है कि हमें तब इस वक्त अफगानिस्तान में अमन मतलूब है, बिल्कुल, और तमाम तर कोशिशें हमारी उसी पे मरकूज हैं, और इसीलिए बड़ा ज़रूरी होगा कि इस खत्ते के जितने भी ममालिक हैं बशमूल भारत के, वो इसमें अपने बाहमी तनाज़ात छोड़ के अफगानिस्तान में अमन पे तवज्जो दें ताकि वहाँ पे ये जंग ख़त्म हो। और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि इससे इस इलाके की तरक्की, इक़्तिसादी तरक्की और इस्तेहकाम की राह भी खुल सकती है। तो दुआ ये करनी चाहिए कि इस वक्त जो ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब ने ये अपना दौरा किया है इसके कुछ समरात निकले, और जिस तरह तालिबान ने मुल्ला याकूब को अब एक दोहरी जिम्मेदारी भी दे दी है, तो इससे शायद ये एक सिग्नल मिला है कि वो अपनी एक मजबूत पोजीशन को तालिबान ने मज़ीद मजबूत किया है, और उसी को सामने रखते हुए शायद वो अब थोड़ी सी नरमी करें अपनी सख्त गिर पोजीशन में जो कि उन्होंने काबुल के हवाले से इख्तियार कर रखी थी। तो दुआ ये करनी चाहिए कि इस रमज़ान के मुबारक महीने में शायद कुछ अफगान अवाम को भी कुछ अच्छी खबरें उनको मिल सके। हमें बताया जा रहा है कि जी एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद ट्रांसमिशन में इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। दुनिया भर में कोरोना से मुतासर होने वालों की तादाद 36,45,000 से तजावुज कर गई है।
कोरोना स्पेशल ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम करते हैं। मैं हूं मनाजिर हुसैन और मेरे साथ तशरीफ रखते हैं इम्तियाज गुल साहब। और इस ट्रांसमिशन में अगला टॉपिक जो है जिस पे हम बात करेंगे कोरोना वायरस के साथ साथ मईशत है। मईशत और कोरोना वायरस दोनों बड़े चैलेंज हैं सूबाई हुकूमतों के लिए भी और विफाकी हुकूमतों के लिए भी। ये सिर्फ दर्द-ए-सर पाकिस्तान का नहीं है बल्कि पूरी दुनिया में हर मुल्क जो है इस वक्त वो अपनी मईशत को इस्तेहकाम और दवाम बख्शने के लिए कोशिशें करता हुआ नजर भी आ रहा है और साथ ही साथ अपने लोगों को अपने अवाम को जो है उनका मयार ज़िंदगी बुलंद करने के हवाले से भी और उनको इस वबा से महफूज करने के हवाले से भी अपने वसाइल बरूए कार लाता हुआ नजर आ रहा है। गुलसर इस वक्त हमें ज्वाइन किया है इंजीनियर मकसूद अनवर साहब ने। आप सदर हैं सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के। इनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मकसूद अनवर साहब। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया आप लोगों ने मुझे इस इम्पोर्टेंट टॉपिक पे जो बात करने का मौका दिया। जी यू वेलकम मकसूद अनवर साहब। जानना ये चाहेंगे कि मजमूई तौर पर अगर हम अब देख रहे हैं तो जो माशी हिकमत अमली तैयार की जा रही है सूबाई सतह पर और बिलखुसूस लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के हवाले से उनमें एक चीज़ मुश्तरक और इंतहाई नागुज़िर और इंतहाई ज़रूरी है, वो है SOPs पर अमल दरामद का होना हर शोबा ज़िंदगी में हर दिन हर वक्त हर फर्द की जानिब से। ये एक बड़ा चैलेंज है। किस तरह से इसको जो है वो यकीनी बनाया जा सकता है और बिलखुसूस आप और आपका इदारा जो है इस सिलसिले में क्या रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे? ये बड़ा इम्पोर्टेंट बर्निंग आपने पॉइंट पे रोशनी डाली है। ये बड़ा जरूरी है SOPs, क्योंकि एक तरफ दुनिया में लोग कोरोना से मर रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ कारोबार जिंदगी जो है वो भी इम्पोर्टेंट है। तो ऐसी सूरत हाल में कम से कम नुकसान के लिए SOPs के ऊपर अमल करना जरूरी है। हमने सरहद चैम्बर में भी हमने पंफलेट भी छापे हैं, हमने न्यूज़ पेपर्स में भी दिया है, मीडिया में भी बात कर रहे हैं और इसके अलावा हमारे साथ जो एसोसिएटेड बाजार हैं, दुकानदार हैं, इंडस्ट्रीज हैं, इंडस्ट्री स्टेट्स हैं, उन सब को जो है हम अपने यहाँ पर एक टास्क फोर्स बनी है हमारे सूबे में और उस टास्क फोर्स को गाए बगाए वो भी पम्पलेट इशू करती है। हम उनको इंस्ट्रक्शंस जो हैं उनको फॉलो करवाने की कोशिश करते हैं और ये काफ़ी हद तक उस पे यानी 100% तो आप कहीं भी नहीं कह सकते कि कोई भी काम 100% जो है ना हो, लेकिन उसमें आप अगर 70-80% भी कामयाब हो जाते हैं तो मईशत जितनी इम्पोर्टेंट है और जितना लोगों का रोजगार इम्पोर्टेंट है उसको देखते हुए ये भी इंशाल्लाह 70-80% की अगर आप जो SOPs पे अमल दरामद करा सकें तो इंशाल्लाह नुकसान कम से कम होगा। ये बताइएगा कि जो अब तक जो 13-14 मार्च से जिस तरह लॉकडाउन हुआ, पाबंदियां लगी, उसके नतीजे में मकामी जो सनतें हैं, मकामी कारोबार हैं, वो किस हद तक मुतासिर हुए हैं और ये जो पाबंदियों में कमी का ऐलान किया गया है आज, उससे क्या किसी हद तक बहाली मुमकिन होगी? जी बिल्कुल, ये बात तो बिल्कुल जाहिर है कि जब एक 50 दिन आप बिल्कुल दुकानें बंद रखें, इंडस्ट्रीज बंद रखें, पूरा पाकिस्तान बंद रखें तो नुकसान तो होता है। एक सर्वे जो है मैं आपको बताऊं मीडिया ने किया है जो बड़ा ऑथेंटिक है, उसमें 95% इदारे जो हैं उनकी रफ्तार बिल्कुल खत्म हो गई, काम ही नहीं करने में कमी आ गई है। 23% इदारों को एक्सपोर्ट में 100% का नुकसान हुआ है, 92% इदारों को सप्लाई चेन में तसलसल का नुकसान हुआ है, 48% इदारों ने अपने मुलाजमीन को फर्क कर दिया है, 26% इदारे 1 महीने के अंदर अंदर अपने मुलाजमीन को रिटायर कर रहे हैं और 89% इदारों को काफी से ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा है। तो ये मईशत जो है इसमें फिगर अगर आप कहें तो हमारे सूबा सरहद में KP सूबा में, इसका पुराना नाम सरहद था, क्योंकि हमारे चैम्बर का नाम सरहद है तो मेरे मुंह से वो निकल गया, लेकिन ये जो KP है सूबा, इसमें अब तक ये सिर्फ रोजगार की वजह से जो सनतों को और ताजरों को और बाकी इदारों को ये तकरीबन 2 अरब रुपए का सिर्फ ये तनख्वाहों में और उनके बिजली के बिलों में
یہ نقصان ہو چکا ہے. بالکل. تو یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا, یہ بھی کائنڈلی بتا دیجیے گا, میں قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا, لیکن مین جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ایس او پی پر عمل درآمد ہے. ایس او پیز پر عمل درآمد کے حوالے سے کیا جو تاجر حضرات ہیں وہ خود سے کوئی رضاکار فورس تیار کرنے کے حوالے سے ولنگ ہیں کہ ایک ایسی فورس بذات خود ہی تیار کر دی جائے جس کا کام صرف یہ ہو کہ وہ اس میکانزم کو مینٹین کرے کہ ہر شخص جو ہے ان کی سراؤنڈنگز میں, ان کے دائرہ کار میں وہ محفوظ ہے اور احتیاطی تدابیر پر مکمل طور پر عمل پیرا ہے؟ بالکل, آپ کی بات بالکل درست ہے. اس سلسلے میں ہماری وزیر اعلیٰ صاحب سے ایک میٹنگ ہوئی تھی, اس میں ہم نے ان لوگوں کو ایک تجویز دی تھی کہ دیکھیں انڈسٹریز کو کنٹرول کرنا زیادہ آسان ہے, اور کیونکہ اس کا کوئی ذمہ دار بندہ ہوتا ہے, وہ مالک ہوتا ہے یا مینیجر ہوتا ہے, تو وہ اس سے پوچھا جا سکتا ہے. اب بازار میں چونکہ کافی بڑا ہوتا ہے, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, اس میں ایک انوالو نہیں ہوتا, تو ہم نے رضاکارانہ طور پہ یہ کہا کہ ہر بازار میں ہم ان کو اپنا ایک بندہ جو ہے, ان کی جو سیکورٹی فورسز ہیں اور جو اس ایس او پیز کو چیک کریں گی, ان کے ساتھ ہم اپنا ایک بندہ بھی دیں گے. اس کا کام سارا دن ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد کرنے کے اوپر زور ہوگا. تو اس سلسلے میں ہم ہر بازار میں ایک ایسے ورکنگ فورس کے طریقے سے ان کے ساتھ مدد کر رہے ہیں. تو اس طرح ابھی تک ماشاءاللہ جو بازار کھلے ہیں ان میں تو کافی حد تک یہ ایس او پیز پہ عمل درآمد ہو رہا ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ اب لوگ کافی حد تک ٹیون ہو چکے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ بازار کھلنے سے سارا سلسلہ برابر ہو جائے گا, بلکہ وہ اس بات پر پوری طرح قائل ہے کہ جو خطرناک بیماری ہے اس سے بچنا بھی ہے, کیونکہ ان کی دکاندار کی بھی اپنی جان ہے, اس کے بھی بچے ہیں, اس کے بھی رشتے دار ہیں. بھوک, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بھوک بھی ایک ایسی چیز ہے جس سے کہ ہم بھاگ نہیں سکتے, لیکن کورونا سے بھی تو احتیاط کرنا لازم ہے. جی ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ مارچ کے وقت سے جس انداز میں بارڈر بند کیے گئے, چمن, طورخام, اس سے لامحالہ بہت سارے بزنسز کو نقصان ہوا. آپ یہ بتائیے کہ خاص طور پہ خیبر پختونخوا کو طورخم بارڈر بند ہونے سے یہاں کی جو صنعت ہے, تجارت ہے, وہ کس طرح متاثر ہوئی, اور یہاں سے جو ٹرانزٹ ہے افغانستان کا وہ کس حد تک متاثر ہوا ہے؟ یہ تو جی آپ ادھر آئیں اور ہم بارڈر کے اوپر دیکھیں جو قطاریں لگی ہوئی ہیں ٹرکوں کی, اور وہ کراچی میں بھی کوئی 7,000 کے قریب جو ہے وہ کنٹینر پھنسے ہوئے ہیں, اسکیننگ وغیرہ ہو رہی ہے. اور یہاں پر پورے پشاور میں آپ دیکھیں تو آپ کو سڑکوں کے اوپر جو ٹرکوں کی لائن نظر آ رہی ہے. گورنمنٹ نے 1 مئی کو ایک نوٹیفکیشن ایشو کیا ہے جس میں افغانستان کا طورخم بارڈر جو ہے اس کے کھولنے کے لیے کہا گیا ہے, اور وہ جو ہے صرف 5 دن کے لیے. اور اس میں چونکہ پہلے یہ بارڈر جو ہے 7 دن اور 24 گھنٹے کے لیے مسلسل کھلا رہتا تھا, جس سے تقریباً 700 سے 800 ٹرک یا ٹریلر جو ہے نا یہاں سے گزرتے تھے. اب چونکہ گورنمنٹ نے دیکھا ہے کہ بھائی اسپیڈ بڑی کم ہے, تو انہوں نے جو سرکولر لکھا ہے اس میں یہ ہے کہ آپ 100 جو ہے ٹرانزٹ کے اور 100 جو ہے وہ لوکل ایکسپورٹ کے ٹرکس جو ہے نا وہ آپ اس کو منیمم جو ہے یہاں سے کراس کریں گے. لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہاں پر 50 بھی جو ہے نا نہیں گزر رہے. تو اس سے ایک پائل اپ ہو رہا ہے, لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے, جو پیرشبل آئٹمز ہیں وہ خراب ہو رہی ہیں. تو یہ چونکہ اس ہمارے صوبے کا انحصار ہے ہی اس پر افغانستان کی تجارت کے ساتھ, کیونکہ ہمارے پاس یہی ایک مارکیٹ ہے, اور ہماری جو خرد نوش کی اشیاء جو ہے وہ بھی افغانستان جاتی ہے. اور چونکہ افغانستان کا بارڈر بند ہوا ہے تو ایک نقصان پاکستان کو اوور آل بھی ہوا ہے, اور وہ نقصان یہ ہوا ہے کہ اس مارکیٹ پر ایران اور وسط ایشیا کی ریاستوں نے قبضہ کرنا شروع کر دیا ہے, اور کافی حد تک ٹرانزٹ بھی وہاں سے ہو رہا ہے, اور خرد و نوش اور باقی اشیاء بھی جو ہے ان ملکوں سے آ رہی ہے. تو اس لیے یہ اس بارڈر کا کھلنا بہت زیادہ ضروری ہے. اگر یہ کھلے گا تو پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے, اور اس صوبے کے لیے تو بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اچھا مقصود صاحب, یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ایک چھوٹے کاروباری فرد سے لے کر جو ہے وہ حکومتی سطح پر, ملکوں کی سطح پر جو ہے وہ معاشی طور پر اس کرونا وائرس کی وجہ سے ہمیں لاسز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے ہیں. بحیثیت سے معاشی امور کے ماہر یا ماشاءاللہ بڑا تجربہ رکھتے ہیں, نظر رکھتے ہیں, اس شعبے سے وابستہ بھی ہیں, آپ کے خیال میں کیا کیا جانا چاہیے صوبائی سطح پر بھی اور وفاقی سطح پر بھی کہ جو اب ہم نے لاس فیس کیا ہے اس کو کم ٹائم میں
زیادہ سے زیادہ طریقے سے ریکور کیا جا سکے اور معاملات زندگی کچھ بحال ہوں, حکومت کچھ سکھ کا سانس لے سکے, عام آدمی کو کچھ فائدہ مل سکے؟ جی بالکل, یہ آپ کا بڑا مزیدار سوال ہے اور بڑا یہ اس وقت کا تقاضا بھی یہی ہے. ایسے اصل میں یہ صورتحال جو بنی ہے وہ تو صحت کی ہے, لیکن جب یہ کورونا کا تھوڑا سا معاملہ کم ہوگا تو اس کے جو ریزلٹس ہیں, جو مضر ریزلٹس ہیں, وہ سامنے آئیں گے. تو اس کے لیے ایک صورتحال تو یہ ہے کہ دیکھیں, اچھا کاروباری بندہ وہ ہوتا ہے جو اپنی سیل زیادہ کرتا ہے اور اس کے اوپر منافع کم رکھتا ہے. تو اوور آل اس کو منافع اتنا ہی ہوتا ہے اس تاجر کے مقابلے میں جو زیادہ منافع کرتا ہے جس کی سیل کم ہوتی ہے. تو اسی طرح میں حکومت سے استدعا کروں گا کہ وہ اپنے جتنے ٹیکسز کی مد ہے, جیسے سیلز ٹیکس ہے, سیلز ٹیکس گورنمنٹ جو ہے 17% لیتا ہے, اور اس کے علاوہ جو پروونشل گورنمنٹ ہے اس کا بھی کیپرا یا کوئی اور جو ادارے ہیں وہ بھی جو ہے اس طرح 15% لے رہے ہیں. تو اس طرح جو ہے نا, یہ جو ٹیکسوں کی فگر اگر اتنی زیادہ ہوگی تو لوگ پہلے سے جو ہے اس مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں تو وہ ٹیکس دینے کے قابل ہی نہیں ہے. تو میری حکومت سے استدعا ہوگی کہ امیڈیٹلی ایک ریلیف کے طور پر بھی اور اس وقت کی نزاکت کے طور پہ بھی کم از کم یہ سیل ٹیکس, انکم ٹیکس اور یہ سارے جتنے ٹیکسز ہیں ان کو سنگل ڈیجٹ میں لے کے آئیں. جی, ٹیکسز کو سنگل ڈیجٹ میں لے کر آیا جائے. مقصود انور صاحب, وقت کی قلت ہے, اس کے باعث جو ہمیں اختصار سے کام لیتے ہوئے آپ کا شکریہ ادا کرنا پڑے گا. انشاءاللہ آنے والی ٹرانسمیشنز میں دوبارہ بھی آپ کو زحمت دیں گے کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں اور اس اہم موضوع پر جو ہے وہ آپ اپنا اظہار خیال کریں ہمارے ساتھ. اور گل صاحب, اگر ہم بات کریں معیشت کے حوالے سے بھی, جب آپ آفر بھی بات کر رہے تھے کہ کچھ نکات ایسے ہیں کہ جن پر ہمیں کام کرنا چاہیے, میں چاہوں گا کہ مختصراً کو ضرور ایلیبوریٹ کریں. دیکھیے, اس میں ہر شخص نے اپنا کردار ادا کرنا ہے اور بار بار مختلف تاجروں کی طرف سے, صنعت کاروں کی طرف سے جو مطالبات آ رہے ہیں وہ یہ کہ آپ ٹیکسوں میں زیادہ سے زیادہ کمی کریں تاکہ دوبارہ ہم مین سٹریم جو اکانومی ہماری وہ چل سکے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت کی توقعات ہیں وہ بھی یہی ہیں, ہم نے اس میں ذکر بھی کیا کہ آپ نے جو حفاظتی تدابیر ہیں, چاہے ماسک ہے, سینیٹائزر ہے, اور ایک وقت میں کم سے کم لوگوں کی موجودگی کسی ایک جگہ پہ, اس نوعیت کی جس کو سوشل ڈسٹینسنگ کہتے ہیں, یہ آپ نے ضرور یہ بڑا آپ نے اٹھایا اور بڑا اچھا آپ نے سم اپ کیا ہے امتیاز گل صاحب. اور سامعین و ناظرین کے ساتھ اسی نوٹ پر اجازت چاہیں گے کہ دبا اپنی جگہ جو وہ ابھی نہیں, ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ شہزاد ذوالفقار صحافی ہیں بلوچستان سے, وہ ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں. السلام علیکم شہزاد ذوالفقار. وعلیکم السلام. جی جناب, یہ بتائیے ایک ڈاؤن تو کوئی جزوی طور پہ ختم ہو رہی ہے, پابندیوں میں کمی ہو رہی ہے, کوئٹہ میں کیا صورتحال ہے؟ کوئٹہ میں ایک بڑی کنفیوژن ہے. اسپوکس مین جو ہیں کہ گورنمنٹ آف بلوچستان کے, انہوں نے تو فیڈرل گورنمنٹ کی اس ڈیسیجن کو انہوں نے کہا کہ ہمیں بار بار جو ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کہہ رہے کہ اگر آپ جو ہے لاک ڈاؤن کو نرمی کریں گے تو آپ کی بہت تباکن صورتحال ہوگی. تو وفاقی حکومت کو ہم نے بتا دیا ہے کہ ہم اپنے مطابق اس کو ڈیل کر رہے ہیں. پھر کوئی لیٹ نائٹ میں کوئی ان کی پھر دوبارہ میٹنگ ہوئی اور انہوں نے کہا کہ نہیں, اب اسمارٹ لاک ڈاؤن پہ ہم جائیں گے اور کچھ گھنٹوں کے لیے ہم وہ کھولیں گے. تو آج بازار میں گیمی رش زیادہ, فوراً دیکھ رہے تھے, آج تاجروں اپنے دکان کھول کے صفائی کر رہے تھے, جھاڑو پوچھ اور اس کو دھونا, اور ایک لوگوں کا ایک دم رش تھا. رش پہلے بھی تھا, شٹر اٹھا کے جو ہے وہ 10-15 جو ہے وہ کسٹمر اندر گھس جائے اور بڑے بڑے مال میں جو ہے وہ 300-400 لوگ گھس جائے. اس طرح بھی کوئی لاک ڈاؤن پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا. لیکن اب یہ ہے کہ کیونکہ اجازت مل گئی ہے, اب کوئی پولیس کوئی ایکشن نہیں لے سکتی ہے, مجسٹریٹ کوئی ایکشن, اسسٹنٹ کمشنر کوئی نہیں لے سکتا ہے. تو لیکن اسٹل جو ہے, میری ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کے پروگرام سے بات ہو رہی تھی, ڈی جی وہ ہے ہیلتھ ہے ڈاکٹر سلیم ابرو, اسٹل وہ کہتے ہیں کہ ہم نے گورنمنٹ کو کہا ہے بڑی تباکن کے جو لوکل ٹرانسمیشن ہے یہ بہت خطرناک ہے. انٹیریئر تک بھی, یہ انٹیریئر ڈسٹرکٹ تک چلا گیا ہے, تو اس میں بہت احتیاط ہم نے چلنا پڑے گا اور بہت احتیاط ہے. اگر آج لاک ڈاؤن کا یہ سچویشن ہو گئی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ فوراً لوگ جو ہے مسجد جو ہے وہ دوبارہ سے بھرنا شروع ہو جائیں گی. پہلے بھی مین مسجد تو پہلے بھی وہ تھیں اور ان کو پولیٹیکل سپورٹ حاصل تھی, کہیں نہ کہیں کسی پولیٹیکل پارٹی سے پیش امام جو ہے وابستہ تھا, تو ادھر پولیس والوں کی کوئی بس نہیں چلتی تھی. چھوٹے موٹے کہیں جو مساجد ہیں وہاں انہوں نے ان کو پابند بنا دیا تھا.
البتہ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک دم سے مساجد میں رش بڑھ جائے گا، ایک دم سے جو ہے وہ تراویحوں کے لیے جو ہے کافی وہ ہو جائے گا، صبح نماز دوپہر شام یہ سارے۔ اچھا شہزاد ذوالفقار صاحب، آج لیاقت شاہوانی صاحب نے جو ترجمان بلوچستان حکومت ہے، انہوں نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کی اور انہوں نے بڑا ایک نئے طریقے کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کی، ایک نئی بات کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن میں تو ہم نرمی کر رہے ہیں، لیکن جو SOPs پر عمل درآمد ہے اس حوالے سے اب گرمی دکھائی جائے گی۔ اگر لوگ سوشل ڈسٹینسنگ اختیار نہیں کریں گے تو گرفتاریاں بھی ہوں گی، اور اگر کسی ایک دکان میں، جیسے کہ آپ نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ 4 5 یا زیادہ لوگ اس میں موجود ہوں گے تو کسٹمرز کو نہیں، اس تاجر کو اور اس دکاندار کو گرفتار کیا جائے گا، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو پولیس کی نفری کتنی ہے، لوگ کتنے جمع ہو جاتے ہیں، دکانیں کتنے ہیں، شاپنگ پلازاز کتنے ہیں، شاپنگ مالز کتنے ہیں، تو بڑا مشکل ہوتا ہے۔ گورنمنٹ اس وقت تک شاپنگ پلازا نہیں کھلے ہوئے تھے تو گورنمنٹ جو ہے ایک اسسٹنٹ کمشنر وہ خاتون ہے وہ جا کر کہیں نہ کہیں تھوڑی سختی کر دیتی تھی، اس کے بعد اگلے دن پھر وہ دیکھیں تو مطلب یہ ہے کہ نفری کی کمی ہے، مجسٹریٹ کی کمی ہے، گورنمنٹ کے پاس مین پاور، پولیس کی کافی کمی ہے۔ ایون پولیس جو لا اینڈ آرڈر کے لیے استعمال ہو رہی تھی، یہ ATF اور آپ کے جو ایلیٹ فورس ہے وہ چارہ کوئی نہیں ہے نا کہ کم وسائل کے باوجود بھی جو ہے انہی پر ہمیں انحصار کرنا پڑے گا، انہی کو استعمال کرنا پڑے گا۔ تحفظ تو بہرحال ہمیں یقینی بنانا ہے اپنے عوام کا۔ جی بالکل یہ بات صحیح ہے، یہ بات صحیح ہے، لیکن اس سے زیادہ میرے خیال میں لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے، اور اللہ نہ کرے کبھی آپ دیکھیں کہ ایک دن میں گورنمنٹ آف بلوچستان نے جو اناؤنس کیا ہے 150 لوگ، ورنہ 50 60 45 تھے، یہ پچھلے جتنے دن ہیں آپ دیکھیں کہ اس میں 100 110 150 یہ ایک دم اس کا وہ بڑھ رہا ہے تعداد، حالانکہ ہماری آبادی ایز کمپیئر ٹو ادر پروونسز کافی کم ہے، تو اس میں لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے، اور ان کے لوگ اگر خود والنٹرلی بھی لوگ جو ہے وہ کریں، کیونکہ ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کی بات ہم نہیں سنتے، جب ہمارے گھر میں کورونا آئے گا تو پھر ہم دوسروں کو بتاتے رہیں گے۔ بلا شبہ بڑی مشکل صورتحال ہے شہزاد ذوالفقار، اس میں یہ معلوم نہیں پڑتا کہ حکومت عام لوگوں کو اور کس طرح سمجھائے۔ 2 مہینے سے ٹی وی کے ذریعے، ریڈیو اور دوسرے ذرائع ابلاغ کے ذریعے ایک بھرپور مہم چل رہی ہے، لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن میرا خیال ہے ہمارے معاشرے کی اپنی ایک ڈائنامک ہے، اس کے تحت بہت مشکل پڑ رہا ہے حکومت کو، کیونکہ یہ صرف حکومت نہیں کرے گی، پولیس یا حکام کہاں کہاں پہ جائیں گے، یہ تو لوگوں میں جب تک خود ایک احساس عمر کا نہیں ہوگا اس وقت تک مکمل عمل درآمد SOPs پہ شاید مشکل ہوگا۔ تو اب اس کے ساتھ ہی ہماری اس ٹرانسمیشن کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ مجھے امتیاز گل کو اور ناظر کو اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔